सबसे पहले ये मैं पूछना चाहता हूं कि क्या इस मुल्क में ये मुल्क आईन के तहत चलना है, कानून के तहत चलना है, एक मिनट जी, या ये मुल्क जो है ना बनाना रिपब्लिक है, जंगल का कानून है। ये मुल्क अगर किसी के पास इख्तियार है तो आईन ने इसको इख्तियार दिया हुआ है, आईन ने इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई है। तो मैं पूछना चाहता हूं कि ये जो आईन से मारवा, ये जो ऑर्डर दे रहे हैं और जो ऑर्डर दे रहे हैं वो किस कानून के तहत दे रहे हैं, और जो ऑर्डर ओबे कर रहे हैं वो किस कानून के तहत उस ऑर्डर को ओबे कर रहे हैं। इस मुल्क को उन्होंने बनाना रिपब्लिक तो बनाया, अभी इसको अनार्की की तरफ लेके जा रहे हैं। अभी मुल्क में इस तरह माहौल, देखो हम तो इस वक्त जो पेशेंस दिखा रहे हैं वो अपने लीडर इमरान खान को जाते कि उन्होंने कैटेगरिकली कहा है, जो कैटेगरिकली हमें कहा है कि आपने एनओसी के अलावा जलसा नहीं करना। हमारे तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, हमारे तो लोग केपीके की तकरीबन मोबिलाइज हो चुके हैं, वो तो हम लेके आते तो ये तो कोई इसको रोकने वाले ना होता। हम सिर्फ अपनी लीडर की इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर रहे हैं कि उन्होंने कहा कि आप जब जलसा करेंगे तो एनओसी, ताकि वो कोई ऐसी सिचुएशन ना पैदा हो। लोग निकल चुके हैं, लोग रास्ते में हैं। हमने सिर्फ और सिर्फ अपने लीडर, देखो हम यकीन रखते हैं कानून और आईन पे, हम यकीन रखते हैं कि इस मुल्क को कानून और आईन के मुताबिक चलाओ। अगर कोई ये कहता है कि ये मुल्क किस तरह चलेगा, नहीं चलेगा। मैं इसलिए कहता हूं कि देखे वो लिमिट आप क्रॉस कर रहे हैं। हमने अभी पॉलिटिकल कमेटी में डिस्कस किया है और मुत्तफिक का फैसला है, और हम अपनी लीडर बारी चेयरमैन से मशवरा लेंगे कि अगर इस दफा इन्होंने एनओसी भी न दी तो फिर हम परवाह नहीं करेंगे। अगर ये कानून को नहीं मानते, अगर ये आईन को नहीं मानते, और ये बंदूक के जोर पे और अपनी हरदर्मी के जोर पर जो है ना सब मुल्क चलाते नहीं चलाएंगे। मैं कहता हूं देखो, हम इस मुल्क को कायदे का पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि मुल्क कानून और आईन के मुताबिक चले, तमाम इदारे अपने अपने पैरामीटर में काम करें, अदलिया आजाद हो, फौज जो है ना अपने पैरामीटर में काम करे, और पार्लियामेंट के अपने जो जुरिस्डिक्शन में काम करे, ये तब चलेगा। नंबर वन। नंबर टू बात यह है कि देखो उन्होंने IMF का बजट पास किया, ये बजट किसी तौर पर इस आवाम की नुमाइंदगी नहीं करता। ये जो टैक्सेस उन्होंने लगाए हैं ये किसी तौर पर मंजूर नहीं है। जो इन्होंने बिजली की कीमतें में जितना इजाफा किया है इसको हम किसी सूरत में नहीं मानते, और जो इन्होंने मजीद जो एक मुख्तलिफ जो सैलरी क्लास पे जो टैक्स लगाया है ना काबिल कबूल है। हम सिर्फ अपने आवाम से एक बिल्कुल आपके सामने रख के अपने वर्कर भी कहते हैं कि भाई हम डटे हुए हैं, आप जेल में रखे न डरे हैं न पीछे हटे हैं, हम लड़ेंगे कानून और आईन के बीच। हमारे लीडर हमें बताता है कि हमने कानून और आईन को सामने रखते हुए अपने जद्दोजहद करनी है। मुझे सिर्फ बताया कि एक जो जेल में गए जो हमारा पोजीशन लीडर है, जो कि पार्लियामेंट को रिप्रेजेंट करता है, जो सेनेट में पोजीशन लीडर है, जो सीनियर लीडर है, उनको आप मुलाकात ना करने दें। भाई किस कानून के तहत आपके तो जेल के अपने मेनुअल भी है, उसमें भी एक प्रोसीजर है। मैं सिर्फ आज हमारे दीगर साथ भी कोई बात करना चाहते हैं, हमारे MNS भी हैं। मैं बिल्कुल ये बात क्लियर करना चाहता हूँ, भाई डरने मरने की बात नहीं है। हम किसी तौर पर किसी से डरे नहीं है, हम अपना आईनी और कानूनी जंग जारी रखेंगे। मैं सिर्फ पीपल पार्टी को कहना चाहता हूँ, पीपल पार्टी जो ना अपना डबल स्टैंडर्ड खत्म कर। एक तरफ तो आप जो है ना कहते हैं कि बजट पे इतराज भी करते हैं, अपने आप को अच्छा भी बनाते हैं, फिर बजट को वोट भी देते हैं। आप जो है ना एक तरफ कहते हैं कि ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की बात करते हो, और इस वक्त तहरीक इंसाफ के साथ जो बुनियादी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है इस पर कोई वो बात नहीं करती। यानी जो हमारा जो हमारे सोशल मीडिया के वर्कर हैं, रिजवान जो हमारा मीडिया प्रोड्यूस करता है, ये जो हमारे अजर मशवानी है, ये जो गिल साहब का भाई है, या जो भी है, ये किस कानून के तहत, ये सारे गैर कानूनी है, इसको नहीं मानती, इसके खिलाफ अब प्लेटफॉर्म पे आवाज उठाएं। औजु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद।
میں سینئر قیادت نے گفتگو کر لی ہے. آج پورا پاکستان تیار تھا اور اب بھی تیار ہے. خیبر پختونخوا میں تاریخی موبلائزیشن ہو چکی ہے. لوگ اٹک کی طرف روا دوا ہے. ساؤتھ پنجاب کا ہمارا صدر اون عباس بپی روڈ پہ بیٹھا ہے اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے 8 فروری کا دن ہے, پورا ساؤتھ پنجاب نکل آیا ہے. الحمدللہ ہمارے ساتھ اس وقت ہمارے آزاد جموں کشمیر کے حقیقی وزیر اعظم جن کو عمران خان نے بنایا تھا, نیازی صاحب, قیوم نیازی صاحب موجود ہیں. کشمیر تیار ہے. گلگت بلتستان کے سابق وزیر اعلیٰ جو کہ حقیقی وزیر اعلیٰ ہیں خالد خورشید خان, انہوں نے کہا ہے کہ گلگت بلتستان بھی تیار ہے. تو آپ پشاور کی, مردان کی, سوابی کی, مانسیرے ہزارے کی کیا بات کرتے ہیں؟ ساؤتھ پنجاب سے لوگ آ رہے ہیں, کشمیر سے لوگ آ رہے ہیں, ٹرائبل بیلٹ سے لوگ آ رہے ہیں. اقبال افریدی کھڑے ہیں, ٹرائبل بیلٹ کے نمائندے ہمارے سپوت ہیں, ہمارے تمام لیڈرشپ پیچھے موجود ہے. ہم قانون کو ماننے والے لوگ ہیں, ہم کوئی بہانہ نہیں دینا چاہتے. آج یہ بات ثابت ہو گئی, آج ہم نے قانون کو مانا, ہم نے 9 مئی کو بھی مانا تھا. آج یہ ثابت ہو گیا کہ 9 مئی کو قانون کی دھجیاں بکیرنے والے کون تھے. میں یہ بھی بات رکھنا چاہتا ہوں سامنے, جتنا جناح ہاؤس ہمارے لیے قابل احترام ہے, اتنا ہی کسی ادنا ورکر کا گھر, اس کی ماں بہن بھی اتنی ہی قابل احترام ہے جتنی قائد اعظم کی تصویر قابل احترام ہے. کس طرح پنجاب میں چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا, اور جس شخص کے نیچے ذل شاہ جیسے معصوم بچے شہید ہوئے, جس کے نیچے ہماری ہم سب کی ماں ریحانہ ڈار کے سر سے دوپٹہ چھینا گیا, اس کو آپ نے یہاں وزیر داخلہ بنایا. میں اپنی لیگل ٹیم سے, شعیب بھائی بیٹھے ہوئے, میں درخواست کروں گا اس دن میں, عمر ایوب بھائی, اسد قیصر صاحب, مستی خیل صاحب, ہم سب ان کے ساتھ ہوں گے. میں استدعا کروں گا کہ جب آپ کنٹمپٹ پروسیڈنگ کریں تو ڈپٹی کمشنر اور کمشنر صاحب, ہم پھر بھی لفظ صاحب یوز کر رہے ہیں, ہمیں بتایا گیا ہے احترام, لیکن اس میں آپ انٹیریئر منسٹر کو بھی پارٹی بنائیے کیونکہ اس کے نیچے سارا کچھ ہو رہا ہے. آج جلسہ ہونا تھا, اس جلسے سے پہلے کل مانسیرا نے ان کی دھجیاں اڑا دی ہیں. وہ جلسہ صرف مانسیرا کا تھا. عمر ایوب صاحب, سواتی صاحب, آپ کو مبارک ہو. کل ہزارے نے دکھا دیا اپنا اصل چہرہ, صرف ایک جھلک دکھائی ہے. مانسیرا نے جو جھلک دکھائی, اس کی چمک اور اس کی گھن گرج آج پرائم منسٹر ہاؤس میں اور ان کے ہینڈلرز کے دفاتر میں سنی گئی ہے, جس کی وجہ سے یہ جلسہ ہمیں مجبوراً عارضی طور پہ کچھ دنوں کے لیے مؤخر کرنا پڑا ہے. ہم قانون اور آئین کو ماننے والے لوگ ہیں. آج جلسہ گاہ میں میں نے عمران خان کا وہ پیغام سنانا تھا جس لیے میں نے گفتگو کرنے کی جسارت کی اپنے سینئرز کی اجازت سے, کہ عمران خان صاحب سے میں نے 3 دن پہلے پوچھا, کل میں نے پوچھا تھا کہ خان صاحب ہزارہ آپ کا ہزارہ ہے, عمر ایوب صاحب ہزارہ خان پہ فدا ہے, آپ نے ہزارہ کو کیا میسج دینا ہے؟ تو ہزارہ کا میسج کل ہم نے مانسیرا کو دیا کہ عمران خان صاحب نے کیا کہا. عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ غلامی کی زندگی سے آزادی کی موت بہتر ہے, اور یہ بھی کل عمران خان نے کہا کہ پاکستانیوں کو کہہ دو علی محمد اور جارج جو دوست تھے جو کھڑے تھے وہاں, وہ کلابی تھے, کہ آپ پاکستانیوں کو کہہ دو کہ ہم وقت کے یزید کے سامنے نہیں جھکیں گے. اور آج کے جلسے کے حوالے سے اسپیشل میسج تھا عمران خان کا. میں نے پوچھا خان صاحب پاکستانیوں کو جلسہ گاہ میں اسلام آباد میں میں کیا کہوں, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ خان صاحب نے ایک لفظ ادا کیا. خان صاحب نے کہا پاکستانیوں کو کہہ دو آزادی. آج کا جلسہ آزادی کے نام پہ تھا, حقیقی آزادی. اور خان صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ سب کو کہو کہ میری موومنٹ رول آف لا کی ہے, طاقتور قانون کو کے نیچے لانے کی. اور کل ہم سب کے لیے بہت ایک افسردگی کا دن تھا جب قوم کے سب سے بڑے لیڈر نے یہ کہا کہ اگر آئین کے مطابق میری جماعت سے یہ جو زیادتیں یہ لوگ کر رہے ہیں, آئین کے مطابق یہ میں ڈیل نہیں کرتے, ہمارے 80 رام کی رہائی نہیں ہوتی,
یہ ظلم بند نہیں ہوتا، ہمیں ہمارا مینڈیٹ واپس نہیں کیا جاتا، آئین کی حکمرانی کے لیے پھر میں بھوک ہڑتال پہ جاؤں گا، اور یہ بھی کہا کہ جب میں بھوک ہڑتال پہ جاؤں گا اپنے وکلاء اور سیاسی قیادت سے مشورے کے بعد، تو پھر پاکستان کے ہر گلی گلی، کریا کریا، دکان دکان، شہر شہر، کھیت اور کھلیان، پھر پرامن احتجاج ہوگا، بھوک ہڑتال ہوگی، پروٹیسٹ ہوگا، اس تک ملک کو لے کے نہ جائیں، ملک کو آئین کے مطابق لے کے چلیں، پاکستان کو آئین کے مطابق چلائیں، احتجاج کرنا، جلسہ کرنا جمہوریت کا حسن ہے۔ میں آخر میں صرف یہ کہوں گا، ابھی تو خان نہیں نکلا، ابھی تو خان کے صرف کارکن نکلے ہیں، جلسہ گاہ تو ابھی بھرا نہیں تھا، آپ کے اوسان خطا ہو گئے، اس لیے میں صرف یہی کہوں گا کہ ڈر گئے جے، بھاگ گئے جے، نس گئے جے، ایک جلسے سے آپ کے اوسان خطا ہیں، جب امت مسلمہ کا لیڈر نکلے گا پھر آپ کس طرف بھاگیں گے۔ بہت شکریہ۔